السلام علیکم، سلسلہ ٹی وی پلکار آؤں اسکر سندھی امادی سیری آئے ہو سلسلہ ما ٹی وی خبر شامل کرنا سی نصیر آباد میں سلسلہ ما ٹی وی چین نمائندے حبدار نوناری جی رپورٹ موجب مندر علاقہ میں عوامی طریقے جے اگوان گلزار خوان جی پہری ورسی جلسے عام خیس زبردست بیٹا پیش کی وئی مزار تے گلن چادر چاڑے سلامی پیش کی وئی مرکزی قیادت جی شرکت عرصہ ایکٹ میں ترمیم کرے سندھ دریا جو پانی غیر ملکی کمپنی کے وکرو کیا ویندو ان خلاف عوامی تحریک سب کا سیاسی میدان تے آئے ساجد حسین میسر مرکزی سیکرٹری عوامی تحریک جو ورسی تقریب کے خطاب ناظرین کے بدائندہ ہلوں تو عوامی تحریک جی اگوان گلزار خوانارے جی پہری ورسی جی جلسے نصیر آباد برساں گوٹھ مندر علاقہ میں منعقد کیا ہو پروگرام کھان گ مزار تے حاضری گلن جی چادر چاڑھے سلامی پیش کی وئی پہری ورسی والے تقریب کے عوامی تحریک جی مرکز سیکرٹری ایڈوکیٹ ساج حسین میسر ضلع قمبر شہداد کوٹ جی سیکرٹری عرفات منان سندھی ہاری تحریک جی مرکزی صدر کابر غلام مصطفیٰ چاڑیو عوامی تحریک وارنٹ صدر عبد النبی بروہی رفیع لخاری ایاز جمال اعزاز گان چ سجاگ بار تحریک جی مرکز صدر فاضل کوسو داد محمد مقصی عطا محمد خوارو علی حسن وکو نور نیس چاڑیو حمید انقلابی بین گالیندے چ تو گلزار خوارو قوم جو اثاثو ہو سندھی جی طبقاتی قومی تحریک جی گلزار خوارو جڑن کردار جی ضرورت ہے وہ پنجی سدی حیاتی فکر پلی جو جی نظر تے قائم رہو اگوانن ودیق خطاب کرنے چی کارپوریٹ فارمنگ کے نالے سنجے زمین تے قبضہ تھی رہا ہے کارپوریٹ فارمنگ منصوبے کے پانی دینا عرصہ ایکٹ میں ترمیم کئی پی وجے عرصہ ایکٹ ترمیم کرے سندھو دریا جو پانی غیر ملکی کمپنی کے وکرو کیا ویندو عرصہ ایکٹ میں ترمیم سندھو دریا وکرو کرنے کی سازش ہے سندھو دریا سندھ جی جے پی جو واحد ذریعہ ہے سندھ جو عوام دریا جو وکرو کسی بھی صورت میں برداشت نہ کر سکے